وہ بھی سارے اور پروفیسر صلی اللہ علیہ وسلم نے کل کچھ مانتے کہا نہیں تھا بھی درو اس سے پتہ یہ بھی چلتا ہے کہ جیسے ابھائی کرام تھے وہ حضور کے اشاروں پر چلتے تھے پتہ ہے کہ حضور پہلے دس منٹ چلے ادھر چلے دور چلے پھر وہ اوکے یعنی یہ جیسے یہ ایک صاحب کھڑے ادھر مقابلے کھڑے تھے اور ادھر سے امام صاحب یہاں سے پھر پھر کے اس طرف چلیں گے سارے سے ابانے بھی کے فورم میں کر کے نماز بھی ہم بھی کریں گے نماز ہم نہیں کریں گے نا اب تو ہمارا وہی قبلہ ہے ہمارا ابھی ایک قبلہ ہے وہ بندے نماز کے لیے چل سکتے ہیں اگر آگے جگہ ملے سکتے ہیں ہاں جا سکتے ہیں یہاں جاتے ہیں جا سکتے ہیں نماز کے لیے لیکن آپ وہ نہیں اٹھا سکتے ہیں ایسے جا سکتے الحمدللہ ہم نے مسجد قبلہ تین میں نماز ادا کر لی ہے اور یہ وہ مسجد جس میں آقا دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم حضور کی نماز ادا کرتے ہوئے اللہ کے حکم سے دو رکعت آپ نے مسجد اقصی کی طرف منہ کر کے نماز پڑھے اور دو رکعت جو ہیں وہ آپ نے خانہ کعبہ کی طرف جو مسلمانوں کا قبلہ ہے اس کی طرف منہ کر کے نماز پڑھی تو اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ وہ ہمارے نوافل کو قبول فرمائے اور جس طرح آقا دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی خواہش پہ اللہ رب العزت نے مسلمانوں کا قبلہ تبدیل فرما دیا اسی طرح اللہ رب العزت آقا دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی رحمت کے صدقے آپ کی شفاعت اور آپ کی برکت اور آپ کی نبوت کے صدقے ہمارے گناہوں کو بھی معاف فرمائے اور جس طرح اللہ نے قبلہ تبدیل فرمائے اس طرح ہمارے دلوں کے قبلے بھی اللہ تبدیل فرمائے اور ہمیں نیکی کی طرف متوجہ کرے ہمیں نیکی کی توفیق عطا فرمائے برائیوں سے ہمیں پھیر کے نیکی کی طرف ہمیں لے آئے تو یہی ہمارے لیے سب سے بڑی کامیابی ہوگی اللہ تعالیٰ اس عمرے میں جو ہم سفر کر رہے ہیں اس سارے سفر کو ہماری زندگی میں ایک چینجنگ لے کے آنے والا اور گناہوں سے پھر کے نیکی کی طرف لانے کا سبب بنائے آمین ثم آمین
کہ وہاں گئے تھے اور یہ غزوہ احد اس سے دو سال پہلے ہوئی تھی بہت بڑی قوت اور طاقت تھے تو وہ امیر حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو بھی اس جگہ پہ شہید ہو جاتے جن کو سید الشہداء کا لقب ملا جاتا ملا تو جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا دنان مبارک بھی اسی جنگ میں شہید ہوا آپ کو بہت زیادہ زخم لگتے ہیں اور اتنے زخم لگتے ہیں کہ زخموں سے چور ہو کے یہ جو آپ دیکھ رہے ہیں وہ جو مینار ہے مسجد کا کی نظر آ رہا ہے یہ جو بڑے پول ہے اس کے ساتھ یہاں جو پیچھے والا پہاڑ ہے اس طرف آپ صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لے جاتے ہیں ہم اس پہاڑ کے پاس جاتے ہیں اور آپ زخموں سے اتنے چور تھے آپ کو اتنی تکلیف ہو رہی تھی کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم اس پہاڑ کے پاس جا کے بیٹھ کے تو ٹیک لگاتے ہیں پہاڑ پہ اللہ تعالیٰ کی قدرت سے وہ پہاڑ روئی کی طرح نرم ہو جاتا ہے اور اتنا نرم کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جہاں سر مبارک رکھا وہاں وہ اس طرح دیکھیں نا اچھے کیک لگاتے ہیں تو وہاں ہماری آرام کے لیے وہ جو ہے وہ روئی بیٹھ جاتی ہے انشاءاللہ میں انتظام کمپلیٹ کرتا ہوں کہ کس انداز سے ہم نے کرنا ہے وہ زیارتیں کرنی ہیں. کوئی گل جا رہی بات. تو باقی یہ جو میں نے آپ کو یہ دیے ہیں آج کی یہ انشاءاللہ میں کل کوئی پروگرام بنا کے تو بتاتا ہوں کہ کیسے ہم نے عمرہ کرنا اور یہ دعائیں ایوری چکر میں کیسے پڑھنی ہے. ایزی ہو جائے گا ہمارا. اب جا رہے ہو.